کل شوٹ ہے برج خلیفہ پہ نیو ایئر پہ, نیو ایئر 2020. تو یہاں لوکیشن دیکھنے کے لیے آئے ہیں کہ کہاں ہماری جگہ ہوگی, اور ابھی ایک میٹنگ ہے, میٹنگ کے لیے جا رہے ہیں. یہ میرے پیچھے یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ٹاور برج خلیفہ کا ہے. یہ جو روڈ دیکھ رہے ہیں آپ, ہاں جی یہ جو روڈ دیکھ رہے ہیں آپ, یہ کل کھچاکھچ بھرا ہوا ہوگا, دیکھ لیجیے گا, دکھاتے ہیں آپ کو. اب آ گئے ہیں ہم, ابھی کلب کار پہ جائیں گے, لوکیشن سارے چیک کریں گے اور چلتے ہیں پھر. I'm going to explain you okay what our volunteers do and where they are at. Okay, right. Because we are all over downtown from beginning to the end. Okay. So I'm going to take you from the beginning. Okay. اب ہم جا رہے ہیں دیکھنے کے لیے کہ شروع سے آخر تک جہاں جہاں یہ والنٹیئرس بیٹھیں گے, جہاں جہاں وہ اپنے خدمات انجام دیں گے, وہ وہاں ایک ایک جگہ سروے کریں گے. Whoever is coming from our volunteers okay. has to be here before 1 o'clock. Okay. یہ نظارہ ہے بھیا, یہ نظارے ہیں. کل اس کے نظارے کچھ اور ہوں گے اور آج دیکھ لیجیے. یہ وہ جگہ ہے, پوری دنیا سے لوگ یہاں آتے ہیں اور یہ صرف ایک دن کے لیے, ایک دن کے لیے اپنے ٹکٹ لیتے ہیں ڈبل ٹرپل پرائز کے اوپر. صرف یہ ایک رات کے ایک 5 سے 10 منٹ کے فائر ورکس کے لیے یہ وہ جگہ ہے. اچھا, جس طرح بتایا جا رہا ہے کہ یہاں جب برج خلیفہ کے قریب قریب جو لوکیشن ہے, جو وہاں بہت زیادہ رش ہوگی اور لوگ چاہتے ہیں کہ قریب سے قریب رہیں, وہاں سے ان کے نظارے دیکھنے کو ملے. تو اس وقت جو والنٹیئرس جو کام کریں گے ان کو وہاں سنبھالنا بہت مشکل ہوتا ہے, وہی ہمیں کور کرنا ہے. تو لیٹس سی. یہ ساری وہ جگہ ہے کل جو آپ کے پاؤں رکھنے کی جگہ نہ ملے گی. Because at night, everyone is going to start using business bay metro station. جی, میٹنگ, لوکیشن, ریکنگ سب ہو گئی ہے. اب چلیں دوبارہ اپنے جگہ پہ. اور یار میں یہ سوچ رہا ہوں کہ جو لوکیشن جہاں جہاں انہوں نے دکھائی ہے وہ اتنی بڑی ہے کہ میں کیا بتاؤں آپ کو. آج پاؤں میں کافی درد ہے, میں یہ سوچ رہا ہوں یار کل کیسے کروں گا. چلو, شوق کے آگے درد کیا وہ برداشت کریں گے. اور یہ اس طرح کا موقع بار بار نہیں ملتا کہ آپ کو اتنا قریب جا کے اور سارے مطلب آپ کو ریکورڈ نہیں ہوگی, آپ کو روکے گا نہیں, جہاں چاہیں آپ جا سکتے ہیں. پھر تو مزے والی بات ہے نا, دیکھتے ہیں کل. ہاں جی, ابھی نکل گئے ہیں آج ہی شوٹ کے لیے, نیو ایئر ایو. دیکھیں ابھی آفس جا رہے ہیں, آفس سے سامان پک کر کے پھر نکلیں گے تقریباً 11-12 بجے, وہاں پہنچیں گے. اور رات 12-1-2 بج جاتے پتہ نہیں کتنے بجائیں گے, دیکھتے ہیں. ہاں جی, اب نکل گئے ہیں شوٹ کے لیے, ابھی تقریباً 12:15 ہو رہے ہیں دن کے. تو ہاں آف کورس دن ہی ہے تو 12 دن کے ہی بج رہے ہیں. جائیں گے کیونکہ جلدی جانے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی اگر جائیں گے تو پارکنگ ملے گی,
अदरवाइज नहीं मिलेगी, बहुत दूर पार्किंग मिलेगी और इतना चलना मुमकिन नहीं है इतना सारा सामान के साथ। ये रहा आपका क्लॉक टावर और ये हमारी गाड़ी। अभी दिन के 1 बज रहे हैं और अभी लोग आना शुरू हुए हैं। आहिस्ता आहिस्ता फैमिलीज आ रही हैं। यही वो शख्स जो हमें यहाँ तक लेकर आया है, इसी की गाड़ी थी वो, इसमें हम बैठ के आए हैं। ये जो नज़ारा देख रहे हैं, यहाँ तक आने के लिए इस परमिट की ज़रूरत होती है और आज मुझे मौका मिला है इतने करीब से और ये व्यू देखने का, अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे जैसे शाम होती जा रही है वैसे पब्लिक भी आना ज़्यादा शुरू हो गई है। क्लब कर दें दूसरी जगह। रुखसत हुआ और 2020 की आमद हुई। उम्मीद है कि आपका ये साल अच्छा गुजरे, जो गलतियां हुई हैं पुरानी उनसे आपने सबक सीखना है और इस बार दोहराना नहीं है। ये नया साल आपके लिए बहुत अच्छा गुजरे, दुआ में याद रखें। माशाल्लाह। अभी आधा घंटा भी नहीं हुआ है और ये इन्होंने सफाई करना स्टार्ट कर दिए।
دبئی ایسے ہی تو خوبصورت تو نہیں ہے نا.